مصطفیٰ اے زمانے میں محبت آ گئی، جان کتنے کفر باز کوئی عبادت آ گئی، جانے کفر بازوں کوئی عبادت آ گئی، مصطفیٰ آئے زمانے میں محبت آ گئی۔ اور ایک مطلع اور ساتھوں نے پہنچاتا ہوں، انبیاء کو فخر ہے جس پر وہ عورت آ گئی، انبیاء کو فخر ہے جس پر وہ عورت آ گئی، رحمت رحمت عالم کے گھر کا تو نے جنت آ گئی۔ اور ایک بہت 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 اچھا مفہوم جس کو بارہا سنا ہوگا، لیکن میں ایک نئے زاویے سے پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ رحمت عالم کے گھر کا تو نے جنت کر لیا، کعبے استقبال سینہ کھول کر لیا، کعبے استقبال سینہ کھول کر جب میرے مولا کی تاریخ بلا جب میرے مولا کی تاریخ ولادت آ گئے۔ عرش کی تصویر لگتا ہے علی کا واسطہ، شیر سماعت کر لیں، اہل بیت کے چاہنے والے یہاں ہیں، میں شیر پہنچاتا ہوں۔ عرش کی تصویر لگتا ہے علی کا واسطہ، عرش کی تصویر لگتا ہے علی کا واسطہ، کربلا جا کربلا، عرش کی تصویر لگتا ہے علی کا واسطہ،
अर्श की तकदीर लगता है अली का करबला लगता है कि जन्नत आ गए। और एक और खूबसूरत शेर मुलाहजा कर ले। मेरी नस नस में सुरूर अदल जारी हो गया, मेरी नस नस अदल जारी हो गया, मेरी नस नस में सुरूर अदल जारी हो गया। जब ख्यालों में सहाबा, जब ख्यालों में सहाबा की अदालत आ गई, जब ख्यालों में सहाबा की अदालत आ गए। जब आ जाएंगे इंशाल्लाह।